अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू स्मार्ट वर्ड। मैं हूं आपके साथ सहर गफूर। आज हम बात करेंगे कि एनवीडिया की जो AI चिप्स हैं ये आजकल इतनी इम्पॉर्टेंट क्यों हो गई है। विल टॉक अबाउट देयर लेटेस्ट लॉन्च RTX AI चिप्स, वो क्या है और इसका मतलब क्या है, हाउ इट इज़ गोइंग टू रेवोल्यूशनाइज द होल दिस हार्डवेयर सिस्टम, हाउ द लैपटॉप्स आर गोइंग टू बिकम द इंटेलिजेंट सिस्टम्स। सो इस हवाले से मेरे साथ हैं बात करने के लिए फरकान अजीज़। फरकान, बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का। Thank you so very much for having me. You're welcome. Furqan is a tech expert. He's an entrepreneur. और आजकल जो टेक वर्ल्ड में लेटेस्ट न्यूज़ हैं, जो लेटेस्ट हैपनिंग्स हैं, उसके ऊपर इनकी काफ़ी कड़ी नज़र है। इनसे बातचीत करते हैं, लेकिन पहले देखिए एक वीडियो पैकेज। जदीद कंप्यूटिंग दौर में एनवीडिया के RTX और AI चिप्स दुनिया को तेजी से तब्दील कर रहे हैं। ये GPUs सिर्फ गेमिंग तक महदूद नहीं रहे, बल्कि मसनूई ज़हानत, वीडियो एडिटिंग, 3D डिजाइन और लैंग्वेज मॉडल्स को भी मजबूत कर रहे हैं। रवायती CPUs के मुकाबले में GPUs बैक वक्त लाखों कैलकुलेशंस करके AI को ज्यादा तेज और मौसर बनाते हैं। अब RTX टेक्नोलॉजी की मदद से AI सिर्फ क्लाउड तक महदूद नहीं रहा, बल्कि लैपटॉप और पर्सनल डिवाइसेस पर भी चलने लगा है, जिससे प्राइवेसी और रफ्तार दोनों बेहतर हो रही हैं। दुनिया भर में AI चिप्स की दौड़ नई डिजिटल ताकत की शक्ल इख्तियार कर रही है, जहां ये टेक्नोलॉजी मुस्तकबिल की मईशत और सियासत दोनों को मुतासिर करेगी। जी, आपने देखा कि AI चिप्स जो हैं वो अब बहुत इम्पॉर्टेंट हो गई है, सिंस AI जो है वो पूरी दुनिया को, हर सेक्टर को इन्फ्लुएंस कर रहा है। अब AI हमें हर काम में उसकी ज़रूरत है। तो AI चिप्स क्या हैं, इस हवाले से बात करेंगे फरकान से। फरकान, स्टार्टिंग ऑफ विद AI चिप्स। AI चिप्स एक बहुत ही स्टेट ऑफ द आर्ट आइडिया है, कॉन्सेप्ट है, और आजकल जो डायनेमिक्स चल रहे हैं टेक्नोलॉजी के, सिंस मैंने मेंशन किया है कि AI जो है वो पूरे हर सेक्टर को इन्फ्लुएंस कर रहा है, तो उसके लिए हमें उसको फंक्शनल बनाने के लिए हमें बेटर सिस्टम्स की ज़रूरत है। इस पर बात करेंगे, लेकिन पहले हम जानते हैं कि ये GPUs और CPUs में क्या फ़र्क है। CPU और GPU को समझना बहुत ज़रूरी है अगर हम AI की बात करें और एडवांस की बेसिक्स को थोड़ा लेमन फ्रेंडली रखने की कोशिश करेंगे। CPU इज़ जस्ट लाइक अ ब्रेन हमारे कंप्यूटर का। हमें अगर कोई भी काम करना है हमारे कंप्यूटर को, तो वो अपने CPU को इंगेज करता है, और वो CPU ही एक सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के तौर पे हमारा। फॉर एग्जांपल, इफ़ आई हैव टू टाइप वर्ड एक माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर एक वर्ड टाइप करना है, एक कैरेक्टर टाइप करना है, तो आई वुड प्रेस ए का बटन अपने कीबोर्ड पे। तो ये क्या होगा कि ये कीबोर्ड सिग्नल देगा हमारे CPU को, और CPU उसको मेमोरी में कहीं स्टोर करेगा, और फिर हमारी स्क्रीन को CPU बताएगा कि ये ए हमें यहाँ पे डिस्प्ले कर दे एज अ ह्यूमन। सो इज अ सीक्वेंस ऑफ एक्टिविटीज और एक्शंस दैट इज हैपनिंग बिहाइंड द सीन। तो वो हमारे प्रोसेस, इससे नीचे और भी बहुत सारे काम हो रहे होते हैं जो कि मैं एब्स्ट्रैक्ट कर रहा हूँ अभी राइट नाउ। तो हमारा CPU जो है ना वो एक वक्त में एक ही काम कर सकता है, एक वक्त में मल्टीपल काम नहीं कर सकता। तो अगर मैं एक टाइप करूँगा तो कीबोर्ड को पहले सुनेगा, फिर वो मेमोरी में स्टोर करेगा, एक वक्त में एक ही काम। इसमें अब ये हुआ कि हमने जब CPUs में एडवांसमेंट की तो हमारे पास Core i5, 7, 9, Core i11 तक हम चले गए। तो Core i7, 5 का मतलब ये है कि अगर Core i5 है तो इसका मतलब ये है कि हमारे एक ही CPU के अंदर 5 पैरेलल सब सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट लगे हुए हैं, छोटे यूनिट लगे हुए हैं जो कि 5 इंस्ट्रक्शंस एक साथ प्रोसेस कर सकते हैं। Core i7 का मतलब है कि 7 इंस्ट्रक्शंस एक वक्त में प्रोसेस हो सकती हैं। 9 का मतलब है 9। तो हमने अपने एक ही CPU के अंदर छोटे छोटे और CPUs बना लिए ताकि मल्टीपल इंस्ट्रक्शंस पैरेलल में प्रोसेस हो सकें और हमारी कंप्यूटर की स्पीड जो है वो एफिशिएंसी जो है इंक्रीज हो सके 5x, 10x, 7x। मगर हम को ये सोच सकता है कि यार अगर हमने Core i5 कर लिया, 9, 11 तक चले गए, तो वाई नॉट Core i1000 और Core i100 के एक ही CPU के अंदर 100 थ्रेड्स भी हो सकते थे पैरेलल में। तो उसका प्रॉब्लम ये होता है कि आपका CPU इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है, जिसके बदले में एक हीट जनरेट होती है। हर CPU के साथ आप एक कूलिंग सिस्टम लगा होता है। अगर आप कभी CPU खोलें तो उसमें CPU के ऊपर कूलिंग जेल होती है, फिर ऊपर कूलिंग पैड होता है, फिर कूलिंग फैंस होते हैं। अगर आप कभी अपने लैपटॉप पे कोई हैवी ड्यूटी प्रोग्राम खोल लें तो आपका फैन बहुत तेजी से चलना शुरू हो जाता है, बिकॉज वहाँ पे CPU की एनर्जी बहुत ज़्यादा कंज्यूम हो रही होती है। उसको ठंडा रखने के लिए आपको कूलिंग सिस्टम चाहिए। तो अगर आपने 9 प्रोसेसर्स
पैरेलल में 9 कोर्स या थ्रेड्स पैरेलल में चला दिए हैं तो उनकी हीट बहुत ज़्यादा जनरेट हो रही होगी। अगर आप 100 लगा देंगे तो इमेजिन करें कि वो प्रॉबली आपकी चिप बर्न हो जाएगी, आपका लैपटॉप बर्न हो जाएगा। और मुझे लगता है कि वो एक लैपटॉप में कन्फाइन नहीं हो सकता। अगर कन्फाइन कर भी लें, फॉर इंस्टेंस हम थोड़ा उसको किसी तरह से मैनेज कर भी लें, स्टिल हीट कूलिंग सिस्टम जो है वो उस हीट को एब्जॉर्ब नहीं कर सकेगा और आपकी चिप बहुत जल्दी बर्न हो जाएगी। अच्छा, ये तो सीपीयू है जो एक वक्त में एक इंस्ट्रक्शन प्रोसेस कर रहा है। कोर i5-79 ने आके थोड़ा सा उसमें मल्टी प्रोसेसिंग इंगेज कर दी तो आप मल्टीपल काम कर सकते हैं, आपका लैपटॉप और एफिशिएंट हो गया। मगर अब जीपीयूज की बात करते हैं, व्हाई इट वाज नीडेड, मतलब हमें ज़रूरत क्यों महसूस हुई। अगर हम अपनी स्क्रीन की बात करें एलसीडी की, तो वहाँ पे हमारे पास छोटे छोटे पिक्सल्स होते हैं। अगर कभी आपने सुना हो रेजोल्यूशन का वर्ड कि 1020 मल्टीप्लाई बाय 780, तो इसका मतलब ये है कि लेफ्ट से राइट हमारी 1020 पिक्सल्स हैं जो अलाइन हुई हैं और टॉप टू बॉटम 780 पिक्सल्स हैं जो कि टॉप टू बॉटम हमारे पास हैं, यानी इतने रोज इतने कॉलम्स हमारे पास हैं। और हम अगर मल्टीप्लाई कर लें 1020 मल्टीप्लाई 780 तो इतनी नंबर ऑफ छोटी छोटी पिक्सल्स हमारी स्क्रीन पे हैं जो कि हमें डिस्प्ले दे रही हैं, हमें कोई भी स्क्रीन पे इमेज या इंप्रेशन दिखा रही हैं। राइट, टीवी भी इसी तरह काम कर रहा है, एलसीडी भी इसी तरह काम कर रही है। टेक्नोलॉजी एडवांस होती जाती है। हम पहले एक लेजर बीम फेंकते थे, फिर वो एलसीडीज में कन्वर्ट हो गया, फिर प्लाज्मा आ गया, तो लेकिन बिहाइंड द सीन टेक्नोलॉजी या साइकोलॉजी सेम ही है। अच्छा, अब आप ये सपोज करें, सोचें अगर मैंने स्क्रीन पे एक इमेज दिखाना हो तो मुझे कितनी पिक्सल्स को 1 बाय 1 बताना पड़ेगा कि तुम इस कलर को डिस्प्ले करो, तुम इस कलर को दिखाओ। तो सीपीयू के लिए ये काम करना बहुत मुश्किल है, कमांड देना बहुत चैलेंजिंग हो इतनी सारे पिक्सल्स को बताना, क्योंकि वो तो एक पिक्सल को एक ही वक्त में बता सकते हैं। अगर कोर i11 की बात कर लें तो वो 11 पिक्सल को एक टाइम पे बता सकते हैं। और इतनी सारी पिक्सल्स हैं तो आप इमेजिन करें कि कोई 3-4-5 सेकंड्स लग जाएंगे आपकी स्क्रीन को अपडेट होने में। तो अगर आप गेम खेल रहे हैं तो 3 सेकंड आप अफोर्ड नहीं कर सकते। प्रॉब्ली आपका एनिमी आपको किल करके चला जाएगा, मार जाएगा, राइट, या बॉट आपको कुछ। तो इफ यू आर फॉन्ड ऑफ प्लेइंग एक्शन गेम्स तो उसमें तो बिल्कुल ही नहीं। तो आपको एक ऐसा सिस्टम चाहिए था जो कि आपकी स्क्रीन को रन टाइम पे इमीडिएटली अपडेट करे। तो उसके काइंड ऑफ सीक्वेंस में जीपीयूज इंट्रोड्यूस हुए। जीपीयू वाज प्राइमरली ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट। इसका पर्पस ये था कि अगर आपकी स्क्रीन पे 1020 मल्टीप्लाई बाय 780 पिक्सल्स हैं तो आपके जीपीयू के अंदर भी इतने प्रोसेसर लगे हुए होंगे छोटे छोटे, और आपके जीपीयू के साथ बहुत हैवी ड्यूटी कूलिंग सिस्टम भी आता है, अलग से पावर सप्लाई भी आती है जो कि आपके सिस्टम से अलग होती है। आप उसको प्लग करते हैं अपने कंप्यूटर के अंदर और ये आपका जीपीयू आपको एक हाई एफिशिएंसी के ऊपर इंस्टेंट रेजोल्यूशन रेंडर करके दे रहा होता है किसी भी इमेज को। तो सीपीयू एंड जीपीयूज आर कंप्लीटली फॉर 2 डिफरेंट पर्पसेस। सीपीयू was originally for processing and GPU was originally for rendering any frame onto the screen. ये जो नई AI चिप्स हैं ये किस तरह से हमारे लैपटॉप या कंप्यूटर्स को टेक ओवर करेंगी, या ट्रेडिशनल और जो कन्वेंशनल सिस्टम के साथ हम चल रहे हैं वो कैसे बदल जाएगा? वी गेट अ लैपटॉप, उसके ऊपर 2 स्टिकर लगे होते हैं कि विंडोज का स्टिकर होता है और एक साथ में इंटेल का स्टिकर लगा होता है। इंटेल शोज के इसके अंदर इंटेल की चिप लगी हुई है, साथ विंडोज का मतलब ये ऑपरेटिंग सिस्टम हमारा विंडोज का लगा हुआ है। इवन मैक के चिप लैपटॉप्स के ऊपर भी इंटेल की चिप आती रही है, अब तो डिसकंटिन्यू हो गई। अब हम देखेंगे 3-4-6 महीने में जब हम लैपटॉप बाय करने जाएंगे तो वहाँ इंटेल की जगह एनवीडिया का स्टिकर लगा हुआ होगा। दैट इज गोइंग टू बी अ बिग चेंज। और जो प्रोसेसर या प्रोसेसिंग कैपेसिटी हमें एग्जैक्ट सेम स्पेसिफिकेशंस के साथ अभी मिल रही है, वो स्पेसिफिकेशन प्रॉबेबली हम 3x तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, बिकॉज ऑफ यूनिफाइड मेमोरी M1 इंटेल से M1 पे जब गया था एप्पल तो वो 3x उनके बेंचमार्क्स थे। तो हम इमेजिनिंग के विंडोज भी एग्जैक्टली अगर अच्छा, इसमें ये होता है कि हार्डवेयर के साथ आपके ऑपरेटिंग सिस्टम को भी ऑप्टिमाइज करना होता है आपके हार्डवेयर के लिए। तो विंडोज इज नॉट वेरी पॉजिटिव अबाउट विंडोज और माइक्रोसॉफ्ट के बारे में लोग पॉजिटिव नहीं रहते, बट आई पर्सनली बिलीव कि विंडोज के लिए गिवन द एआई डायनामिक्स एंड इंडस्ट्री शिफ्ट जो भी आ रहा है, विंडोज के लिए मजबूरी है काइंड ऑफ कि वो अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को एनवीडिया RTX स्पार्क के लिए ऑप्टिमाइज करेंगे, तो हमें एटलीस्ट 3x स्पीड मिल रही होगी। राइट, अब एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, उसके बाद अपनी कॉन्वर्सेशन हम जारी रखते हैं। जी, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک ٹو اسمارٹ ورڈ. ہم بات کر رہے ہیں اے آئی چپس کے بارے میں کہ اے آئی چپس کیسے ایک گیم چینجر کے طور پہ رول پلے کرے گا اس ٹیک ورلڈ میں. جی فرقان, ہم اے آئی چپس کی تو بات کر رہے ہیں. اس سے پہلے ہم سوچتے تھے کہ یہ جو کام اے آئی چپس اب کریں گی یہ ہم سوچتے تھے کہ کوانٹم چپس کر سکتی ہیں, بٹ دیٹ آئیڈیا واز کوائٹ انٹرسٹنگ, بٹ ہمیں لگ رہا تھا کہ وہ نیئر ٹو فیوچر تو ہمیں ویسا نہیں ملنے والا جو ہم اس کو یوز کر سکیں. تو کوانٹم چپس اور اے آئی چپس میں آل دو فرق تو ہے, لیکن کیا کتنا براڈ اسپیکٹرم ہے اس کے بیچ میں؟ کوانٹم چپس ٹیکنیکلی یار ان کا پرپز ایک عام آدمی کے استعمال ہے بھی نہیں. رائٹ. کوانٹم چپس کا پرائمری پرپز ہے سپر کمپیوٹرز کا, بہت بڑے ڈیٹا سینٹرز کا. فار ایگزامپل اگر گوگل کو بہت زیادہ ڈیٹا پروسیس کرنا ہے یا اسپیس ایکس کو بہت زیادہ اسپیس سے ڈیٹا اٹھا کر اس کو پروسیس کرنا ہے, تو دین دے وڈ نیڈ اب فار ایگزامپل انویڈیا لانچ DGX چپ کے نام سے, DGX جو کہ اسپیس ایکس نے بائی کر کے اپنے ٹیکسس والے ڈیٹا سینٹر میں لگائی ہیں. اب وہ اسپیس ایکس کا ڈیٹا وی آل انڈرسٹینڈ کہ وہ کس نیچر کا ڈیٹا ہے, اینڈ وہ سو جو کوانٹم کمپیوٹرز ہیں یا DGX چپس کی اگر ہم بات کریں جو انویڈیا, آئی پرسنلی بلیو DGX چپس DGX1 اینڈ DGX شارک یہ دونوں کوانٹم کمپیوٹنگ کی طرف لے کر جا رہی ہیں. ناٹ یٹ دیئر, مگر ابھی ہم وی آر نیئر ٹو دیٹ پوائنٹ جہاں پہ پرابیبلی انویڈیا اور سم ون ایلس وڈ بی وہ لانچ کر رہے ہوئیں گے کوانٹم کمپیوٹنگ چپس کو, جو ابھی پبلک یا ایون کمرشل استعمال میں بھی وہ نہیں ہے. ابھی اس لیب یا لیبارٹری کے اندر ابھی کائنڈ آف استعمال میں انڈر ٹیسٹنگ ہے. لیکن ہم نے اس سے پہلے ہی اپنی نارمل GPUs کے ساتھ ہی اتنا زیادہ بریک تھرو کر لیا ہے. اگر ہم صرف انویڈیا کی بات کریں تو وہ 3 لیولز پہ, انفیکٹ 4 لیولز پہ کام کر رہے ہیں. ایک تو ہم اپنی RTX اسپارک کی بات کریں جو کہ نارمل کمپیوٹرز کے اندر آنے والی ہے, سب کے پاس آنے والی ہے اور نارمل یوزرز کے لیے ہے. اور اگر ہم اس چپ کی ہی بات کریں تو دیٹ از سو پاورفل کہ آپ پورے کا پورا چیٹ GPT اپنی لوکل مشین پہ چلا سکتے ہیں. ابھی رائٹ ناؤ چیٹ GPT کو چلنے کے لیے کوئی بہت ہی بڑے سرور کی ضرورت پڑ رہی ہوگی, کہیں کسی ڈیٹا سینٹر میں چل رہا ہوگا. ہمارے پاس تو براؤزر میں صرف انٹرفیس آتا ہے, وہاں ہم چیٹ کرتے ہیں, ہماری چیٹ جاتی ہے کسی ڈیٹا سینٹر کی کسی سرور پہ, وہاں پہ چیٹ GPT کا ماڈل پروسیس کرتا ہے, ہماری انسٹرکشن کو رسپانس آتا ہے وغیرہ وغیرہ. بٹ یہ پورے کا پورا ہماری لوکل مشین پہ چل پا رہا ہوگا صرف اسپارک کے ساتھ, RTX اسپارک کی بات کریں. آپ نے جیسے بات کی کہ کوانٹم چپس جو ہیں یہ بہت میسو پرابلمس کو کیٹر کرنے کے لیے ضرورت ہے اس کی. مجھے لگتا ہے کہ آج سے 5 سال پہلے ہم نے سوچا نہیں تھا کہ وی وڈ بی نیڈنگ AI چپس بھی, اور ہمیں اپنے لیپ ٹاپ میں ایک فل آن ایک انٹیلیجنٹ سسٹم مل جائے گا جس کے تھرو ہم چیٹ GPT لائک سسٹمس کو رن کر سکتے ہیں ایفیشینٹلی. سو آئی گیس ہم لوگ بہت ریپڈلی بدل بھی رہے ہیں. AI کی اگر بات کریں تو AI کو ہم اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں کہ AGI ایک ٹرم ہمارے سامنے آتی ہے, اور اوپن AI نے کچھ سالوں پہلے ایک پروجیکٹ شروع کیا اینڈ دے سیڈ کہ اس سے زیادہ امپورٹنٹ اور کچھ نہیں ہو سکتا, آئی گیس گولڈن گیٹ کے نام سے. اور اس کے بعد دیٹ واز اے میسو انفراسٹرکچر جو وہ اینٹیسپیٹ کر رہے تھے, اور اس کے اوپر وہ AGI کو رن کر سکتے ہیں. اینڈ ان فیوچر دے لائک مینیفیسٹڈ کہ ہم AGI سے بہت ساری انٹیلیجنٹ کوئریز یا پرابلمس کو سالو کر سکتے ہیں. سو کیا یہ ایک میتھ ہے AGI, یا آر وی آلریڈی living in this AGI world? I would go with the second stance. میرا خیال ہے کہ ہم AGI world میں رہ رہے ہیں already. AGI stands for جرنل انٹیلیجنس, آرٹیفیشیل جرنل انٹیلیجنس. تو میں سمجھتا ہوں کہ جرنل انٹیلیجنس اس دن فلفل ہو جاتی ہے جس دن ایک نارمل کامن مین اپنے موبائل فون میں اوپن AI, چیٹ GPT یا انتھروپک جیسا کوئی ایک ایپلیکیشن انسٹال کر لے اور اس کے ساتھ پلے اراؤنڈ کرنا اسٹارٹ کر دیں. اور اگر ہم تھوڑا سا اس کو مزید آگے لے چلیں تو گوگل ہم پہلے سرچ کر رہے ہوتے تھے, مگر اب گوگل از ریپلیس وتھ جیمنائی آٹومیٹکلی. اگر ہم نہیں بھی کوئی نئی ایپ انسٹال کرتے تو ہم آلریڈی جیمنائی استعمال کر رہے ہیں, ہم گوگل نہیں استعمال کر رہے فار سرچنگ, فار کوئی بھی میں نے چیز اپنے انٹرنیٹ سے سیکنڈ اوپینین لینی ہے. فار ایگزامپل میں ڈاکٹر کے پاس جاتا ہوں, وہ پرسکرپشن دیتا ہے اور مجھے سیکنڈ اوپینین لینی ہے, تو میں کیا کروں گا, گوگل پہ جاؤں گا, اپنا پرسکرپشن ڈالوں گا, وہ مجھے اس کی پوری کی پوری کائنڈ آف بایوگرافی میڈیسن کی, کیا پرابلمس ہو سکتے ہیں, کیا سمٹمز ہوں گے وغیرہ وغیرہ مجھے دے دے گا. اسی طرح سے اگر اف آئی ہیو ٹو ڈو سم ریسرچ, اگر مجھے کوئی کسی اسپیسیفک ٹاپک کے اوپر اپنی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنی ہے تو میں گوگل کے پاس جاؤں گا. ٹھیک ہے, تو کیا ہوا کہ اگر ایک جرنل پرپز ماڈلس کا ایک کامن مین کے پاس ایکسیس آ جاتی ہے تو دیٹس AGI. I personally believe. اب AGI کی ڈیفینیشن ہے, ایوری ون کین ہیو دیئر اون ڈیفینیشنس. تو میرا خیال ہے کہ متھ تو نہیں ہے, جنرلی ایوری موبائل ڈیوائس, ایوری لیپ ٹاپ, ایوری
system softwares that getting a general intelligence one way or another اپنے اندر. اینڈ دا کمپنیز لائک اوپن اے آئی جو بہت زیادہ پیسہ انویسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں اس کے لیے, سو وہ کیا مطلب کریٹ کرنے والے ہیں اف وی آر آلریڈی لیونگ ان دس ایرا؟ اچھا, ان کی ڈیفینیشن اے جی آئی کی سلائٹلی ابو دا ڈیفینیشن دیٹ آئی جسٹ ہائی لائٹڈ. میں نے جو بات کی میرے خیال میں کامن مین کے ایکسیس میں اگر انٹیلیجنس آ گئی ہے تو یہ جنرل انٹیلیجنس ہو گئی. ان کا خیال یہ ہے کہ آپ اور میں روبوٹس, ہیومنائڈ روبوٹس کے ساتھ ریپلیس ہو جائیں. ان کا خیال یہ ہے کہ ہم جہاں بھی جائیں ہمارے پاس اگر شاپیفائی پہ یا کسی ای کامرس اسٹور پہ اف آئی ہیو ٹو بائی سم تھنگ تو مجھے خود جا کے اپنی پروڈکٹ سلیکشن نہ کرنی پڑے. میں ایک بوٹ کو کہوں اور وہ میرے بہاف پہ وہ سارے کا سارا کام. سو دیٹ وڈ بی مور لائک ابھی اگر ہم لوگ کمانڈس دے رہے ہیں اپنے اے آئی ٹولس کو, دیٹ وڈ بی لائک کہ وہ اے آئی ٹولس خود سے آگے مزید پروسیس بھی کر رہے ہوں گے. دے وڈ بی ایبل ٹو میک دا ڈیسیژنز اینڈ ہمیں ڈے ٹو ڈے کمانڈس دینے کی ضرورت نہیں پڑے گی. ہاں جی, ہم اگر ابھی 15 لوگوں کے درمیان رہ رہے ہیں تو اس ٹائم میں پھر ہم 15 لوگوں کے ساتھ 15 روبوٹس کے درمیان رہ رہے ہوں گے. اس میں ہمارے پاس 15 انسان اور 15 روبوٹس ہوں گے, تو یعنی اتنی کامنلی ایکسیسیبل ہو جائے گی. پرابلی آپ کا ایئر کنڈیشنر بھی اتنا آرٹیفیشلی انٹیلیجنٹ ہو جائے گا کہ وہ آٹومیٹکلی سینس کر لے گا کہ اس کمرے میں لوگ زیادہ ہیں, اس کمرے میں لوگ کم ہیں. آپ کا یوزلی پیٹرن کیا ہے اسی چلانے کا, آپ کا موبائل فون چلانے کا پیٹرن کیا ہے آپ کا, وغیرہ وغیرہ. تو اتنے تو دیٹس دا ڈیفینیشن جو ان کی ڈیفینیشن ہے. آلرائٹ, کوائٹ این انٹرسٹنگ کانسیپٹ. سو کمنگ بیک ٹو پاکستان اسٹیٹس, ہم لوگ کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں اس ریولیوشنری آئیڈیا کے اندر کہ یہ جو اے آئی چپس کی ہم بات کر رہے ہیں, آلدو ہم نے تو انفراسٹرکچرس کی بھی بات کی, پاکستان کیا ابھی بھی ڈپینڈنٹ ہے ان ٹرمز آف کلاؤڈ سروسز لینے کے لیے, اور اگر ہے اس حوالے سے بھی بتائیے, اور کیا ہم لوگ ان فیوچر اپنے خود کے کلاؤڈ میگا اسٹرکچرز کریٹ کرنے والے ہیں؟ پاکستان ہمیشہ ڈپینڈنٹ رہا ہے. ہمارا اپنا جو نیشنل ڈیٹا بیس ہے دیٹ از ہوسٹڈ پاکستان سے باہر کسی بہت بڑے اینڈ ریلائبل ڈیٹا سینٹر کے اوپر آف کورس. مگر پاکستان کے ڈائنامکس بہت تیزی سے چینج ہو رہے ہیں, اور میں بہت زیادہ سرپرائز ہوں کہ پچھلے 4-5 سال میں جو ہمارا ٹپیکل بزنس مین تھا, انویسٹر تھا, ان کا انٹرسٹ جو ہے نا وہ ٹیکنالوجی بزنسز کے اوپر بہت زیادہ ہو گیا ہے. اگر ایک اپیرل انڈسٹری میں بیٹھا ہوا سیٹ بھی تھا نا, تو دے آر ناؤ انٹرسٹڈ کہ ہمیں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میں, ٹیکنالوجی میں کچھ کرنا ہے. پاکستان میں ایک بہت بڑا ڈیٹا سینٹر بننے جا رہا ہے, $230 ملین کی اسپینڈنگ ہے. دیٹس ون آف دا بگیسٹ انویسٹمنٹ میرے خیال میں ٹیکنالوجی انڈسٹری میں ہونے والی ہے. اور یہ $230 ملین کی جو ان کی ویلیویشن ہے وہ آج کی ہے, اینڈ اینٹیسپیٹڈ یہ ہے کہ یہ $600 ملین تک جا سکتا ہے. تو $600 ملین کی انویسٹمنٹ اگر پاکستان میں کسی ڈیٹا سینٹر پہ ہو رہی ہوئے گی تو دیٹ کوڈ بی اے میسو انویسٹمنٹ, بہت بڑی. اسی طرح سے اگر ہم آن دا ادر سائڈ آف دا اسٹوری دیکھیں تو یہ تو ہم ہارڈ ویئر اینڈ انفراسٹرکچر کی بات کر لی. ہم آتے ہیں ماڈلز, کیا ہمارے اپنے ماڈلز ہیں؟ تو پاکستان کی کچھ کمپنیز ایسی ہیں, کراچی کی ایک کمپنی ہے, 3 بھائیوں نے مل کے بنائی, اینڈ انہوں نے 2025 میں $30 ملین جنریٹ کیا ریونیو, اینڈ دس ایئر دے آر اینٹیسپیٹنگ کوئی $50 سے $60 ملین. اینڈ دس از پاکستان کی لوکل کمپنی. پاکستان میں بیٹھ کے 3 بھائیوں نے ایک ماڈل ٹرین کیا اور اس کو نینو بنانا, مڈ جرنی جیسے ماڈلز کو کے ساتھ کمپیٹ کیا, اینڈ ناؤ دے آر میرا خیال ہے کہ آن دا ٹاپ لائن. تو اس طرح کی اور بھی کچھ کمپنیز ہیں جو کہ کسی نے ہیلتھ کیئر میں اپنا فوٹے ڈیولپ کیا. ٹھیک ہے, چیٹ جی پی ٹی میرے اور آپ کے استعمال میں ہے, لے مین کے استعمال میں, اینتھروپکس تھوڑے سے ایڈوانس اینڈ ٹیکنیکل لوگوں کے استعمال میں, بٹ وہ بھی بہت زیادہ کامن طریقے سے استعمال ہو رہا ہے. تو آپ امیجن کریں $1 ٹریلین کی ویلیویشن کے اوپر اگر 2 کمپنیز آ رہی ہیں مارکیٹ کے اندر اور انویسٹر کا انٹرسٹ بہت زیادہ ہے, تو اے آئی کے ڈائنامکس, اے آئی کی جو ریس ہے گلوبلی, دیٹ وڈ امپیکٹ ایوری کنٹری, پوری اکانومی. اگر فار ایگزامپل میں 10% شیئرز کی بھی بات کروں تو دیٹ از سم ویئر $400-500 بلین جو کہ US اکانومی سے ٹرانسفر ہوئیں گے دوسرے بزنسز سے ٹورڈز دیز 3 بزنسز. یعنی آپ $400-500 بلین ٹرانسفر کر رہے ہیں نارمل اکانومی سے اے آئی کمپنیز کے اندر. اچھا, جب اے آئی کمپنیز کے پاس پیسہ آئے گا, فنڈز آئیں گے, تو ان کو 2-3 چیزیں چاہیے. ایک تو ڈیٹا چاہیے ٹو ٹرین دیئر ماڈلز, دوسرا ماڈلز ڈیولپمنٹ کیپیسٹی چاہیے, اینڈ تیسرا ان کو ہارڈ ویئر چاہیے جو کہ جی پی یوز ہیں. اگین دے وڈ نیڈ اے لاٹ آف جی پی یوز. اب جی پی یوز لینے کے لیے وہ انویڈیا کے پاس جائیں گے بیکاز ریس میں اور کوئی ہے نہیں. اگر ہمیں اے ایم ڈی کی بات کریں, گوگل اینڈ امیزون, Intel, they're trying to catch up, but they're very, very far behind. سب کے پاس ایک ہی چیلنج ہے, and that is chips. They're short on GPUs. ان کے پاس اتنا enough internal GPU production ہے نہیں,
اینڈ انویڈیا کے اوپر آف کورس کچھ لیجسلیشنس ہیں US گورنمنٹ کی اینڈ آل دیٹ, تو وہ اتنا آسان ہے نہیں, آپ اس کو بائی کر نہیں سکتے. تو آپ لینڈسکیپ دیکھیں کہ اس مور آف آئی وڈ سے کنسنٹریٹیڈ ٹورڈ ون جیوگرافیکل ریجن, جہاں پہ ہم اپنے سارے AI ماڈلس کو, AI ڈیٹا سینٹرز کو, AI اب پاکستان میں, انڈیا میں, چائنا میں, ایون رشیا, یورپ میں بھی بہت سارے ممالک اپنے ڈیٹا سینٹرز لگا رہے ہیں. بٹ اگین they are short on chip. Thank you so much Furqan for giving your time, and I hope کہ ہمارے آڈینس نے کافی کچھ ریلیٹ کیا ہوگا. لائک جو بھی ٹیک ورلڈ میں نیو چیزیں, نیو اپڈیٹس مل رہی ہیں ہمیں. جی ہم نے دیکھا کہ AI چپس کس طرح سے اس ٹیک ورلڈ کو اور مزید ریولیوشنائز کر سکتی ہے, اور یہ جو لیپ ٹاپس ہیں ہم استعمال کر رہے ہیں, یہ کس طرح ان فیوچر ایک پراپر AI اسسٹنٹس کے طور پہ کام کر سکتے ہیں, ایک پراپر انٹیلیجنٹ سسٹمز بن سکتے ہیں جس پر ہم چیٹ GPT لائک یا اس طرح کے بگ AI ماڈلز کو ایفیشینٹلی رن کر سکیں گے. سو اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک, ایک نئے گیسٹ کے ساتھ. سوشل میڈیا ہینڈلز آپ دیکھ رہے ہوں گے, آپ اپنا فیڈ بیک شیئر کر سکتے ہیں. ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں. اللہ حافظ.